मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली बाबरकत और पुरफज़ल नाम में तमाम देखने वालों को पास्टर आसिफ की तरफ से बहुत बहुत सलाम। आप देख रहे हैं जॉन टेलीविज़न प्रोग्राम गॉड्स पीपल, जिसमें हम मुख्तलिफ खुदा के खुदाम को लेकर आते हैं और हम उनसे बातचीत करते हैं और खुदा के कलाम में से हम खुदा के गहरे भेदों को जानते हैं, सीखते हैं और उनकी ज़िंदगी से टेस्टिमनी सुनते हैं। लेकिन मेरे अजीज़ों, आज जो पर्सनैलिटी हमारे साथ शरीके गुफ्तगू है वो किसी तारुफ के मुताज नहीं, बल्कि खुदा ने उन्हें बड़ी बरकत दे रखी है और वो मुल्क पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ चर्चेज़ में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, डिफरेंट कॉलेजेस के अंदर पढ़ा रहे हैं और उनकी खिदमत जो है वो मुख्तलिफ चर्चेज़ के अंदर खुदा का कलाम इस तरह से वो उनके ज़रिए काम कर रहा है कि बहुत सारे लोग उनके वसीला से बरकत पा रहे हैं और बहुत सारी रूहें जो हैं वो निजात का सबब बन रही हैं। हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदा की कि खुदा हमें ऐसे खुदाम देते हैं जो निडर होकर दलेरी के साथ खुदा के कलाम को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाते हैं। तो आए नाज़रीन, आज के गेस्ट से हम आपको मिलवाते हैं। बिशप आसिफ जॉन गिल साहब, हम आपको अपने इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इनकी खिदमात जो हैं रेवलेशन ऑफ गॉस्पल मिनिस्ट्रीज़ में ये एज आ चेयरमैन एंड फाउंडर अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा डीन ऑफ RCPI बाइबल कॉलेज के अंदर ये टीचिंग कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा इनको अपने कलाम के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इसके अलावा नाज़रीन, जॉइंट सेक्रेटरी सुप्रीम काउंसिल ऑफ बिशप में ये खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और इसके अलावा जैसे कि मैंने पहले बताया, पाकिस्तान में ये मुख्तलिफ चर्चेस में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो नाज़रीन, आज इंतहाई खूबसूरत टॉपिक के साथ हम इनके साथ बातचीत करने को है, लेकिन आए उससे पहले मैं एक हवाला पढ़ना चाहता हूँ। पहला कुरिन्थियों उसका 14वां बाब और उसकी दूसरी आयत। यहाँ पर लिखा है, क्योंकि जो बेगाना ज़ुबान में बातें करता है वो आदमियों से बातें नहीं करता बल्कि खुदा से, इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझता, हालांकि वो अपनी रूह के वसीला से भेद की बातें कहता है। कलाम हक का पढ़ा, सुना और समझा जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। जी हाँ, आज हम बेगाना ज़ुबान पर बात कर रहे हैं। वक्त को ज़ाया किए बगैर आए उनसे सवाल पूछते हैं जो हमारे नाज़रीन जानना चाहते हैं कि क्या बेगाना ज़ुबान के बगैर भी पाक रूह का बपतिस्मा हो सकता है। तो आए जानते हैं खुदा के खादम से। थैंक यू वेरी मच पास्टर आसिफ। मैं शुक्रगुजार हूँ जॉन टीवी का और आप सबका कि आपने मुझे मौका दिया ताकि मैं इस प्रोग्राम की वसातत से खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जो है सामीन के साथ शेयर कर सकूं। जब बात आती है रूल कुद्स की और रूल कुद्स के बपतिस्मा की, तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि हम रूल कुद्स के बारे में जो है वो कुछ देखें कि रूल कुद्स के बारे में हमें जानने की ज़रूरत है। रूल कुद्स के लिए कुछ मुख्तलिफ जो है बाइबल में हमें अल्फाज मिलते हैं जो इस्तेमाल हुए हैं, जैसे पाक रूह कहा गया है, रूल कुद्स कहा गया है, रूह अल्लाह कहा गया है, रूह खुदा कहा गया है, रूह हक कहा गया है, खुदा की रूह कहा गया है, यस्सु का रूह कहा गया है, खुदावन का रूह कहा गया है, अज़ली रूह कहा गया है और फिर मददगार के तौर पर भी उससे पुकारा गया है। कदीम ज़माना में हम देखते हैं कि जो इब्रानी लोग थे वो खुदा की रूह या खुदावन की रूह को एक ताकतवर और ज़िंदगी बख्शने वाला जो है वो यहोवा का दम तस्वर करते थे। यानी खुदा का रूह जो था वो ज़िंदगी बख्शता है और वो ज़िंदगी हमारे बदनों में अपने दम को रखता है। कुव्वत और ताकत के तौर पर रूल कुद्स को जो है वो पुराने अहदनामा में हम लोग काम करते हुए देखते हैं। लेकिन जब हम रूह के कामों का किताब मुक़द्दस में तफसील से मुतालिया करते हैं तो हमारे सामने एक ऐसी शख्सियत उभरती है जो नए अहदनामा में सालूस पाक का तीसरा अकनूम जो है वो हमें नज़र आता है। यानी ट्रिनिटी का जो थर्ड पार्ट है वो हमें रूल कुद्स की सूरत में वो मिलता है। पाक रूह के बपतिस्मा का जिक्र करते हुए
میں بتاتا چلوں کہ پاک روح کا بپتسمہ کا جو پہلا ذکر میں ملتا ہے وہ یوحنا بپتسمہ دینے والے کے حوالے سے ملتا ہے. وہ اس کی زبان مبارک سے ملتا ہے جب وہ لوگوں کو بپتسمہ دیتا ہے اور کہتا ہے میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دے رہا ہوں لیکن جو میرے بعد آئے گا وہ تمہیں روح سے آگ سے بپتسمہ دے گا. اگر میں اور آپ اعمال کی کتاب اور اس کا پہلا باب پڑھیں اور اس کی 5ویں اور 8ویں آیت، تو میں پہلے 5ویں آیت پڑھوں گا. یہاں پر لکھا کیونکہ یوحنا نے تو پانی سے بپتسمہ دیا مگر تم تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے. اس کے بعد 8ویں آیت میں لکھا ہے لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے. یہاں پر یسوع مسیح جو بات کہہ رہا ہے کہ تم روح کا بپتسمہ پاؤ گے، اور جب روح القدس کے بپتسمے کی بات ہو رہی ہے تو اس کے بعد زبانوں کی بات نہیں ہو رہی کہ تم غیر زبانیں پاؤ گے. لکھا ہے کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا، یعنی جب تم روح القدس سے بیپٹائز ہوگے تو کیا ملے گا؟ تمہیں پاور ملے گی، اسٹرینتھ ملے گی، قوت ملے گی، طاقت ملے گی. یہ بات مجھے اور آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ جب بھی کوئی شخص توبہ کرتا ہے، اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہے، پھر وہ یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے اور اسے اپنی شخصی زندگی میں بطور نجات دہندہ قبول کرتا ہے اور پھر وہ پانی کا بپتسمہ لیتا ہے، تو اس کے بعد جو اسے گفٹ ملتا ہے وہ روح القدس ہے. یعنی روح القدس کا انعام اسے ملتا ہے. اور میں یہاں بتاتا چلوں کہ جو روح القدس کا انعام حاصل کرتا ہے وہ روح سے معمور برادری کا ممبر بن جاتا ہے. یعنی وہ لوگ جو فلفل ہیں ود ہولی اسپرٹ، وہ اس فیملی میں شمار ہو جاتا ہے، دا پارٹ آف دا فیملی جو روح القدس سے معمور ہے. اب یہاں پر بات آ رہی ہے روح القدس کے بپتسمہ کے بغیر غیر زبانیں کے سوال آپ کا ہے زبان کے بغیر پاک روح کا بپتسمہ مل سکتا ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں، زبانوں کے بغیر تو آپ رہ سکتے ہیں لیکن روح القدس کے بپتسمہ کے بغیر آپ نہیں رہ سکتے، کیونکہ روح القدس کا بپتسمہ جو ہے وہ آپ کو اس قابل بناتا ہے کہ آپ خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں. کیونکہ لکھا ہے، یسوع مسیح نے خود کہا کہ جب تک تم نئے سرے سے پیدا نہ ہو، ٹھیک ہے، اور پانی اور آگ سے روح سے بپتسمہ نہ لو، تب تک تم خدا کی بادشاہی کو دیکھ بھی نہیں سکتے. خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے مجھے اور آپ کو پاک روح سے معمور ہونا ضروری ہے. اب بات آتی ہے غیر زبانوں کی، تو یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم لوگ اس بات کو سمجھیں کہ روح القدس کے بپتسمہ کے ذریعے ہمیں دانائی حاصل ہوتی ہے، روح القدس کے بپتسمہ کے ذریعے ہمیں رہنمائی حاصل ہوتی ہے، روح القدس کے بپتسمہ کے ذریعے خدا کا جو ہے مسا ہماری زندگیوں پر ٹھہرتا ہے. اور یہ سب کچھ ممکن ہے نئے سرے کی پیدائش سے. جب ہم لوگ نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کرتے ہیں تو پاک روح ہماری زندگیوں پر ٹھہرتا ہے. جب پاک روح ہماری زندگیوں پر ٹھہرتا ہے تب ہی زبانیں ہماری زندگیوں پر ٹھہرتی ہیں. جب تک ہم روح القدس سے بپتسمہ نہیں لیں گے تب تک زبانیں ہماری زندگی میں نہیں ہوں گی. تب تک ہم روح القدس سے معمور ہو کر، اگر آپ پینٹیکوسٹ کے ڈے کو دیکھیں تو اعمال کی کتاب تو آپ اس سے پڑھیں تو لکھا ہے کہ روح القدس ان پر نازل ہوا اور آگ کی پھٹتی سی شعلہ سی زبانیں ان پر ٹھہر گئیں اور وہ سب جو ہے روح سے بھر گئے اور طرح طرح کی زبانیں بولنے لگ پڑے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک روح القدس نازل نہیں ہوگا تب تک غیر زبانیں نازل نہیں ہوں گی. جب تک پاک روح آپ کو ہدایت نہیں کرے گا، رہنمائی نہیں دے گا، تب تک آپ جو ہے وہ غیر زبانیں نہیں بولیں گے. یسوع مسیح نے بھی، اگر مرکز کی انجیل اس کا 16واں باب پڑھیں تو وہاں پر بھی لکھا ہے کہ تم طرح طرح کی زبانیں بولو گے. پہلے نہیں بولو گے، بعد میں بولو گے جب روح تم پر نازل ہوگا. اور یہ بڑا ضروری ہے کہ میں اور آپ اس بات کو سمجھیں. روح کی معموری جو ہے وہ ہمیں کورنگ دیتی ہے، روح کی معموری ہمیں پروٹیکشن دیتی ہے، روح کی معموری ہمیں سٹرینتھن کرتی ہے، روح کی معموری ہمیں پاور دیتی ہے، اور روح کی معموری ہمیں غیر زبانیں دیتی ہیں ایز اے گفٹ. غیر زبانیں جو ہیں وہ ہمارے لیے گفٹ ہیں. اور بائبل مقدس میں پہلا کرنتھیوں 12واں باب اگر آپ پڑھیں تو اس کو لکھا جس کو وہ جو چاہتا ہے دیتا ہے، جو چاہتا ہے وہ دیتا ہے. وہ سب چیزیں بھی دے سکتا ہے، وہ ایک گفٹ بھی دے سکتا ہے. اس لیے روح القدس کے بپتسمہ کے بغیر غیر زبانیں ممکن نہیں ہیں. رائٹ. میرا دوسرا سوال آپ سے ہے، کیا بیگانہ زبان بولنے والا بیگانہ زبان سمجھ سکتا ہے؟
दूसरा सवाल। जी, ये बड़ी अहम बात है कि हम लोग इस बात को जानें और हम लोग इस बात पर गौर करें कि गैर ज़ुबानें बोलने वाला क्या उसके तर्जमा को जानता है। अगर हम लोग पहला करंथियों और उसका 14वां बाब और उसकी दूसरी आयत पढ़े तो लिखा है कि जो बेगाना ज़ुबान में बातें करता है वो आदमियों से नहीं करता बल्कि खुदा से, इसलिए कि कोई नहीं समझता, हालांकि वो अपनी रूह के वसीला से भेद की बातें करता है। अब यहाँ पर बाइबल इस बात को प्रूफ कर रही है कि जो गैर ज़ुबानें बोल रहा है वो खुदा से बातें कर रहा है। अब मुझे आप ये बताएं, जब मैं और आप आपस में कन्वर्सेशन करते हैं या टेबल टॉक करते हैं तो जो बात हम करते हैं हम उसको अंडरस्टैंड करते हैं, बिना समझे तो हम कोई बात नहीं करते। या मैं अपनी बोली जाऊं, आप अपनी बोली जाएं, तो वो कन्वर्सेशन नहीं है। सो जब गैर ज़ुबानें की बोली जाती हैं तो बाइबल मुकद्दस में पहला करंथियों 12वां बाब और अगर उसकी 10वीं आयत पढ़ें तो वहां पर हमें एक चीज मिलती है कि किसी को तरह तरह की ज़ुबानें मिली और उसमें एक गिफ्ट क्या मिला, ज़ुबानों का तर्जमा। ठीक है, इसका मतलब है कि जो मैं और आप बोल रहे हैं खुदा के साथ, डेफिनेटली खुदा भी उसको अंडरस्टैंड कर रहा है, क्योंकि यहां पर ये बात मेंशन की गई है कि वो अपनी रूह के वसीला से भेद की बातें करता है। ठीक है, इसका मतलब है कि व्हाट आई एम टॉकिंग, व्हाट आई एम स्पीकिंग, जो कुछ मैं टंग्स में बोल रहा हूं या बात कर रहा हूं, ठीक है, वो मेरी मर्जी नहीं है, वो रूल कुछ की मर्जी है। और वो रूह बातें कर रहा है, मैं नहीं बातें कर रहा, मेरा फ्लैश, मेरा बदन, मेरी बॉडी बातें नहीं कर रही, वो रूह बातें कर रहा है। और जब रूह बातें कर रहा है तो लाजिम बात है कि उसको मैं भी अंडरस्टैंड कर रहा हूं कि व्हाट आई एम सेइंग, और खुदा भी अंडरस्टैंड कर रहा है कि क्या बात हो रही है। सो इसलिए इस बात को समझना है, क्योंकि गैर जुबान बोलने वाला जो है वो खुदा से मुखातिब होता है और वो खुदा से बात कर रहा है, वो खुदा तक अपनी रसाई हासिल करता है और वो जो कुछ उसकी स्पिरिट में है, स्पिरिट उसको जो है वो खुदा तक पहुंचाती है। अब और इसका फायदा जो है ये सिर्फ उसी को हासिल होता है जो बोल रहा होता है। इसकी अफादियत जो है सिर्फ बोलने वाला हासिल करता है। उसका मुझे कोई फायदा नहीं होता, उसका आपको कोई फायदा नहीं होता, क्योंकि उस वक्त आपका और रूल कुद्स का जो कनेक्शन है वो खुदा के साथ है और आपकी स्पिरिट जो है वो खुदा के साथ कनेक्टेड है। और जो कुछ आप खुदा के आगे अपनी दरखास्त रखना चाहते हैं, शुक्रगुजारियां रखना चाहते हैं, मन्नतें रखना चाहते हैं, व्हाटएवर जो भी स्पिरिट के पास है वो खुदा तक जो है वो पहुंचता है और खुदा उसको अंडरस्टैंड करता है। सो इसलिए ये बात मैं ये समझता हूँ, ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि जब मैं टंग्स में प्रेयर करता हूँ या आप टंग्स में प्रेयर करते हैं तो डेफिनेटली हम लोग ये समझ रहे होते हैं कि हम खुदा से क्या बात कर रहे हैं। बड़ा खूबसूरती के साथ आपने इन सवालों का जवाब दिया। हमारे नाज़रीन कुछ और भी जानना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों के लिए ये कन्फ्यूजन है, जैसे बहुत सारे लोग टंग्स में जब प्रेयर करते हैं तो कई लोगों का ये सवाल उठता है कि ये शायद शैतान की ज़ुबान है, तो इसके मुतालिक आप क्या कहना चाहते हैं? देखें, लोगों की जो ज़हनियत है हम उसको बदल नहीं सकते। कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि खुदा कौन है, ठीक है, लेकिन बाइबल मुकद्दस में से हम लोग इसके सबूत देख सकते हैं। बाइबल हमें इसके बारे में, ठीक है, मैं अपनी थॉट बयान नहीं करूंगा, मैं वो बयान करना चाहूँगा जो बाइबल मुझे और आपको बताती है। बाइबल मुकद्दस में मरकज़ की इंजील का 16वां बाब 18वीं आयत में लिखा है कि मैं 17वीं आयत से पढ़ता हूँ, लिखा ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, नई नई जुबानें बोलेंगे। अब जब नई नई जुबानों का जिक्र यीशु मसीह कर रहा है तो इसका मतलब है कि ये खुदा की तरफ से है, क्योंकि जो चीज़ शैतान की तरफ से है यीशु मसीह उसको कभी भी एग्री नहीं करेगा उसके साथ, और ना ही कभी यीशु मसीह उसके बारे में बात करेगा। उसके बाद हम लोग अमाल की किताब उसके दूसरे बाब में चले जाएं तो वहाँ हम देखते हैं कि ईद पेंतिकोस्त के दिन जब रूल कुछ नाजल हुआ तो लिखा है वो सब रूल कुछ से भर गए और तरह तरह की जुबानें बोलने लग पड़े। इसका मतलब जो कुछ उतरा वो आसमान से यानी खुदा की तरफ से उतरा। तीसरी बात, अगर हम लोग अमाल की ही किताब को देखें और अमाल की किताब के हम लोग 10वें बाब में चले जाएं तो 10वें बाब की 46वीं आयत मुझे और आपको ये बताती है, क्योंकि उन्हें तरह तरह की जुबानें बोलते और खुदा की तमजीद करते सुना। यानी गैर जुबानें जो हैं वो खुदा की तमजीद के लिए हैं, टू वर्शिप
یو لارڈ. آپ اپنے خداوند کی, اپنے خدا کی, اپنے آسمانی باپ کی جو ہے وہ طرح طرح کی زبانیں بول کر اس کی تمجید کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد اگر آپ اعمال ہی کی کتاب کے 19ویں باب اور اس کی 6 آیت کو پڑھیں تو لکھا ہے کہ جب پولس نے ان پر ہاتھ رکھے تو وہ روح قدس ان پر نازل ہوا اور وہ طرح طرح کی زبانیں. یہاں پر ہر ایک پیسج میں, ہر ایک ریفرنس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آسمان سے روح القدس کے وسیلے خداوند یسوع مسیح کا کال ہے. ہر ایک جگہ پر یہ بات مینشن کی جا رہی ہے کہ غیر زبانیں جو ہیں وہ خدا کی طرف سے مل رہی ہیں, وہ روح القدس کی طرف سے مل رہی ہیں. وہ ہمیشہ خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں پر اپنے نعمتوں کو نازل کر رہا ہے. اور ایک اور حوالہ پہلا کرنتھیوں اس کا 14واں باب اور اس کی 2 آیت میں لکھا ہے, جو غیر زبانوں میں باتیں کرتا ہے وہ آدمیوں سے نہیں بلکہ خدا سے, اس لیے کہ اس کی کوئی نہیں سمجھتا, حالانکہ وہ اپنی روح کے وسیلے سے بھید کی باتیں کرتا ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ جب ایک آدمی غیر زبانیں بول رہا ہے اور وہ خدا سے باتیں کر رہا ہے تو شیطان کہاں سے آ گیا؟ اب جو چیز خدا سے تعلق رکھتی ہے وہاں پر شیطان کا کوئی بھی حصہ نہیں ہے. اب غیر زبانیں جو ہیں یہ خدا کی طرف سے ہیں اور خدا کے لیے ہیں تاکہ خدا سے بات کی جائے, اس کی تمجید کی جائے اور اس کے وسیلے ہم خدا تک رسائی حاصل کر سکیں. اس لیے یہ جو تھاٹ ہے کہ غیر زبانیں جو ہے وہ شیطان کی طرف سے ہیں, یہ بالکل غلط ہے اور میں اس کی نفی کرتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت سی ایسی بدعات ہمارے درمیان پائی جاتی ہیں جو ہمارے ایمان کو جو ہے وہ گمراہ کرنے کے لیے, کمزور کرنے کے لیے, ہمیں بے اعتقادی کی طرف لے جانے کے لیے اور ہمیں ہلاکت کی طرف لے جانے کے لیے جو ہے اس دنیا میں پیدا کی گئی ہیں. لیکن بطور ایماندار ہمیں ان چیزوں کو سمجھنا ہوگا, ہمیں ان باتوں پر سٹینڈ لینا ہوگا کہ جب خداوند یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ وہ نئی نئی زبانیں بولیں گے اور پھر ہم دیکھتے ہیں پاک روح کا نزول جہاں جہاں ہوا وہاں لوگ غیر زبانیں بولنے لگ پڑے, وہ روح سے بھر گئے, انوائنٹڈ پرسن, اور وہ ٹنگز میں پریئر کر رہے ہیں, شاؤٹ کر رہے ہیں اور پتہ لگ رہا ہے کہ خدا کی تمجید ہو رہی ہے. تو جہاں خدا کی تمجید ہوتی ہے تو خدا کی تمجید شیطان کی طرف سے نہیں ہے, خدا کی تمجید خدا کی طرف سے ہے جو مجھے اور آپ کو, کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا اس نے ہمیں اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کی تمجید کریں. تو اس لیے خدا ہمیں زبانیں اس لیے دیتا ہے کہ ہم اس کی تمجید کریں. سو یہ خدا کی طرف سے ہے. ناظرین, بڑی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے خادم نے ان سوالات کے جوابات دیے. تو مزید جانتے ہیں, ایک اور ہمارے ناظرین سوال ہے ہمارے درمیان, جاننا چاہتے ہیں کہ کیا یسوع مسیح نے کبھی بیگانہ زبان یا غیر زبان بولی؟ اس کے متعلق آپ کے کیا خیالات ہیں؟ دیکھیں, خداوند یسوع مسیح نے غیر زبان نہیں بولی. اس کی 2 وجوہات ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ زبانوں میں بات کرنا یہ نئے عہد نامہ میں ہمیں ملتا ہے, پرانے عہد نامہ میں ہمیں یہ نہیں, ٹھیک ہے. اور اگر میں اس کو یوں بیان کروں کہ یہ نئے عہد نامہ کے لیے مخصوص تھا, ٹھیک ہے, تو پھر اس لیے یسوع مسیح نے غیر زبانیں نہیں بولی. یہ نئے عہد نامہ روح القدس کی آمد جو کے لیے اس علامت کو ٹھہرایا گیا تھا, ڈیزائن کیا گیا تھا کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم نئی نئی زبانیں بولو گے. اس سے پہلے ہمیں کہیں پر بھی پرانے عہد نامہ میں اور دوسری اناجیل میں اس بات کا ذکر نہیں ملتا کہ پہلے غیر زبانیں بولی گئیں, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر یسوع مسیح خود اس بات کو کہہ رہے ہیں, میرے اور آپ کے لیے وہ مجھے اور آپ کو یہ دلیری دے رہے ہیں, میرے اور آپ کو ایمان کو بڑھا رہے ہیں اور مجھے اور آپ کو انکریج کر رہے ہیں کہ جب آپ روح سے بھر جاؤ گے, جب آپ ایماندار زندگی بسر کرو گے, خدا پرست ہو جاؤ گے, تو پھر کیا ہوگا, تم جو ہے وہ نئی نئی زبانیں بولو گے. اب میں نے پہلے کہا کہ روح القدس کی آمد کے طور پر اسے ڈیزائن کیا گیا تھا تاکہ زمین پر روح القدس کی مکمل خدمت جو ہے اس کا آغاز ہو سکے. پرانے عہد نامہ میں اگر آپ دیکھیں تو پرانے عہد نامہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگوں کے ساتھ خدا کا روح کام کرتا رہا, خدا کا روح بہت سی جگہوں پر ظاہر ہوتا رہا اور خدا کے روح کے وسیلے لوگوں نے مسا جو اپنی قوت بھی پائی, زور بھی پائی. اور ہم لوگ داؤد کو بھی دیکھتے ہیں, سلیمان کو بھی دیکھتے ہیں, موسیٰ کو بھی دیکھتے ہیں, بہت سی ایسی جو ہے مثالیں ہمارے پاس ہیں جو روح سے معمور تھیں اور وہ بڑے جو ہیں بڑے بڑے کام اور معجزات ان کی زندگی میں ظہور پذیر ہوئے. لیکن اس کے باوجود ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ روح القدس کی جو حضوری ہے وہ پراپر مکمل طور پر ظاہر ہوتی رہی, لیکن کہیں روح القدس ڈائریکٹلی جو ہے وہ نظر نہیں آیا. روح القدس ہمیں کب نظر آتا ہے؟ جب یسوع مسیح روئے زمین پر آیا. جب یسوع مسیح روئے زمین پر آیا
پانی کا بپتسمہ لیا تو لکھا کہ روح اس سے بیابان میں لے گیا تاکہ آزمایا جائے۔ اب یہاں سے ہمیں روح القدس جو ہے وہ ایکٹیو ہوتا نظر آتا ہے، اس کے ایکشنز نظر آتے ہیں، اس کے کام نظر آتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں سے روح القدس جو ہے وہ بیابان میں لے گیا۔ اگر روح القدس کی زبان یسوع مسیح نے بولی ہوتی، اگر کئی لوگوں کا خیال ہے یا کوئی لوگ یہ سوچ رکھتے ہیں، تو جب روح القدس نازل ہوا تھا یسوع مسیح پر کبوتر کی صورت میں، تو اسے تو وہیں پر زبانیں بولنی شروع کر دینی چاہیے تھی، لیکن اس نے وہ زبانیں نہیں بولی۔ ٹھیک ہے، اس کی وجہ کیا بھائی وجہ یہ ہے کہ جب یسوع آیا، یسوع کو روح القدس ملا، تو وہ روح القدس سے مأمور تھا، لیکن روح القدس کی جو پراپر خدمت تھی وہ ابھی سٹارٹ نہیں ہوئی تھی، ابھی وہ ظاہر نہیں ہوا تھا۔ اگر آپ یوحنا کی انجیل اور اس کا 14واں باب اور اس کی 16ویں اور 17ویں آیت دیکھیں، تو وہاں پر مجھے اور آپ کو ایک بڑا اہم پیغام ملتا ہے جو بڑا ضروری ہے، جس پر ہم غور کریں۔ یوحنا کی انجیل کے جو ہے 14ویں باب کو میں اور آپ دیکھیں، اس کی 16ویں اور 17ویں آیت، تو یہاں پر خدا کے کلام میں لکھا ہے، میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ ابد تک تمہارے ساتھ رہے، یعنی روح حق۔ ہم اسے روح القدس کا وعدہ کہتے ہیں جو خدا یسوع مسیح میرے اور آپ کے ساتھ کر رہا ہے، جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی، مگر ہو گیا۔ چلے میں دوبارہ آتا ہوں۔ اب یہ روح القدس کا وعدہ ہے جو یسوع مسیح کر رہا ہے، اور یہاں پر لکھا ہے کہ یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی، کیونکہ نہ اسے دیکھتی ہے نہ جانتی ہے، تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ اب یہاں پر یسوع مسیح دعا کر رہا ہے، ریکویسٹ کر رہا ہے باپ سے میرے اور آپ کی خاطر کہ ان کو مددگار دے۔ اب ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت تک روح القدس بھیجا نہیں گیا تھا، اور جب روح القدس بھیجا نہیں گیا تھا تو غیر زبان کیسے یسوع بولتا؟ جب تک اور اس وقت تک جب تک روح القدس نازل نہیں ہوا تھا، تب تک جب اس کی ایکٹیویٹیز جو تھی، اس کے کام جو تھے، وہ ابھی جاری نہیں ہوئے تھے۔ لیکن ہمیں غیر زبانیں نظر آتی ہیں پہلی بار جب پینٹیکوس کے دن روح القدس نازل ہوتا ہے۔ اور کیسے؟ دیکھیں، ہم لوگوں نے پہلے بات کی کہ تیسرا قانون روح القدس ہے، باپ، بیٹا اور روح۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پر یسوع مسیح جو بات کر رہا ہے کہ روح حق تم پر نازل ہوگا جو تمہارے ساتھ ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ ہی از ٹاکنگ اباؤٹ ہمسیلف، کہ میں ہی روح بن کر تمہارے اندر نازل ہوں گا۔ اب مجھے بتائیں جو خود روح ہے وہ کیسے غیر زبانیں بول سکتا ہے؟ وہ تو میرے اور آپ کے وسیلے جو ہے وہ باپ کی تعریف کرے گا، وہ میرے اور آپ کے وسیلے باپ کی تمجید کرے گا۔ اور پینٹیکوس کے دن جب روح القدس نازل ہوا، وہ روح سے بھر گئے، غیر زبانیں جاری ہو گئیں، تو پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ زمین پر اس کی مکمل موجودگی، پاک روح کی مکمل حضوری جو ہے وہ ہمیں ایک نشان کے طور پر پینٹیکوس کے دن نظر آئی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ زبانیں اس بات کا پروف بن گئی کہ روح القدس ان پر نازل ہوا اور یہ قوت سے بھر گئے اور طرح طرح کی زبانیں بولنے لگ پڑے۔ اس لیے یسوع نے زبانیں نہیں بولیں کیونکہ وہ خود روح ہے۔ آمین آمین، پریز گاڈ۔ بڑی خوبصورتی کے ساتھ سر آپ نے سارے سوالات کے جوابات دیے، اور بڑا اچھا آپ نے ڈیفائن کیا کہ کیا غیر زبانیں جو ہیں وہ غیر زبان بولنے والا ہی سمجھ سکتا ہے، کیا بیگانہ زبان جو ہے وہ اس کے بغیر پاکرو کا بسمہ ہو سکتا ہے، کیا بیگانہ زبان شیطان کی زبان ہے؟ اور پھر آخری سوال جس پہ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ کیا یسوع مسیح نے کبھی غیر زبان بولی یا بیگانہ زبان بولی؟ تو تھینک یو سو مچ، آپ کے آنے کا بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑا اچھا ڈیفائن کیا۔ ناظرین، جیسا کہ 28 مئی کو بروز اتوار عید پینتیکوس منائی جانے کو ہے، اور ہم اس کے متعلق بڑے سوالات لے کر ہمارے خیالات ہم چرچز کے اندر حاضر ہوتے ہیں۔ اکثر ہم پاسبانوں سے سوالات کرتے ہیں، اکثر کئی ایسے سوال ہوتے ہیں جن کے ہمیں جواب نہیں ملتے، تو جون ٹی وی پروگرام گاڈز پیپل آپ کے لیے ان تمام سوالات کے جواب لے کر آتا ہے۔ آج ہم نے بیگانہ زبان کے بارے میں بات کی، اور آپ نے جانا خدا کے خادم بشپ آصف جان گل صاحب سے، ہم نے بڑا خوبصورتی کے ساتھ ہمیں انہوں نے ڈیفائن کیا، بتایا، اور یقیناً آپ نے اس پروگرام کے وسیلہ سے برکت پائی ہے۔ آپ کو برکت ملی، آپ کو سمجھ آئی کہ بیگانہ زبان کیا ہے، یہ کون بول سکتا ہے، کیا بیگانہ زبان کے بغیر روح کا بپتسمہ ہو سکتا ہے، کیا یسوع مسیح نے کبھی
बेगाना ज़ुबान बोली या फिर ये शैतान की ज़ुबान है, आप नहीं जाना। आप चाहते हैं आपके चर्च के लोग इसको जान पाए, आप चाहते हैं आपके अजीज़ क़ारिब इसको जान पाए, आप चाहते हैं कि आपकी कलीसिया के तमाम वो लोग जो जिन तक ये मैसेज नहीं पहुंचा, जो नहीं इस बात को जानते, तो आप इस मैसेज को, इस प्रोग्राम को उनके साथ शेयर कर सकते हैं। नाज़रीन, इसी के साथ वक्त हुआ चाहता है हमारे प्रोग्राम के इख्तिताम का, तो प्रोग्राम के इख्तिताम पर आए हम दुआ करें। तो मेरी दरख्वास्त है खुदा के खादिम से कि वो दुआ में रहनुमाई करें। Thank you, Holy Spirit. You are our Master Lord. हम पाक रूह तुझे इस जगह पर खुशामदीद कहते हैं। शुक्रगुजार है खुदा पाक रूह कि आपकी हिकमत और आपका फ़हम नाज़िल होता है ताकि हम खुदावंद आपके बारे में जान सकें, सीख सकें और दूसरों को सिखा सकें। मैं खुदावंद जॉन टीवी के लिए, गॉड्स पीपल प्रोग्राम के लिए, आपके बंदा खुदावंद खुदा पास्टर आसिफ के लिए, खुदावंद खुदा अपने हम खिदमत भाई खुदावंद रेवरेंड जॉन इकबाल साहब के लिए शुक्रगुजारी करता हूँ और बरकत चाहता हूँ और दुआ करता हूँ खुदावंद कि आपका फ़ज़ल इसी तौर पर खुदावंद खुदा इन सब पर नाज़िल होता रहे। इस प्रोग्राम की वसातत से खुदावंद जो बातें आपके लोगों ने सुनी हैं, मैं मिन्नत करता हूँ खुदावंद ये बातें उनके दिलों में घर करें और खुदावंद वो रूह से भरते जाएं और ये सच्चाइयाँ बहुत सी ज़िंदगी तक पहुँचें ताकि बहुत से लोग खुदावंद पाक रूह के ताबे होकर अपनी ज़िंदगियाँ बसर करें और उसी के नाम को मुबारक कहें। मैं एक बार फिर खुदावंद खुदा रेवरेंड जॉन इकबाल के लिए, खुदावंद खुदा जॉन टीवी के लिए, एंटायर टीम के लिए बरकत, तरक्की और सरफराजी की दुआ करता हूँ यीशु मसीह के नाम से, आमीन। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। मैं आपका होस्ट पास्टर आसिफ खोकर। देखते रहिए जॉन टेलीविजन प्रोग्राम गॉड्स पीपल। गॉड ब्लेस यू ऑल।